बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन। तमाम तारीफ़ें ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे खादमैन मदीना मुनव्वरा के ख़ानदान से, यानी एक वहाँ के एक वफद की TLP की एक अहम तरीन शख्सियत के साथ मुलाकात, और मोहम्मद बिन सुलेमान का जो निशान है वो मिस कैसे हुआ, ये तमाम चीज़ें वो आपके साथ शेयर होंगी। और बड़े बड़े ओहदों पर बैठने वालों की दौड़ें, और तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो मरकज़ है वो निशाने पर, यानी तहरीक लबैक पाकिस्तान का जो मरकज़ है वो किस पर है, वो इस वक्त निशाने पर है। और मोहम्मद बिन सुलेमान का जो निशान है वो किस तरह से जो है ना वो मिस हुआ है, ये भी आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होगा डिटेल के साथ। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट। और मोहम्मद आसिफ साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप और डॉक्टर साहब जो है ना उनका भी, कि आपके जो कमेंट्स है वो रेगुलर आते रहते हैं। सबसे पहली बात नाज़रीन, मोहम्मद बिन सुलेमान जिस तरह से चाहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर, यानी उनके मद्दे मुकाबिल, यानी वो यंगस्टर एज ए यंगस्टर जो मुस्लिम लीडर है उनमें इस वक्त जिसकी बल्ले बल्ले है, क्योंकि दुनिया के अंदर जो जेली मुसलमानों के लीडर बनाकर पेश किए जाते हैं, जेली लीडर, कोई रियलिटी पर मबनी रियल लीडर नहीं होता, जेली लीडर होता है। उसके अंदर हवा भरी जाती है। जिस तरह आप देखते हैं कि गुब्बारा आप लेते हैं, वो सिकुड़ा हुआ होता है, तो उसको आप मुंह के साथ फूके मारते हैं, या जो दूसरा पंप होता है उसके साथ आप जो है ना हवा भरते हैं, तो वो गुब्बारे बड़े हो जाते हैं, इतने बड़े हो जाते हैं, फिर आप उनको बांध कर ऊपर उड़ा भी सकते हैं, जो कुछ करें, बच्चे खेलते भी हैं। तो यहाँ पर नाजरीन, जो जेली मुसलमानों के लीडर होते हैं उनके अंदर अमेरिका जो है ना वो हवा भरता है, और इस तरह यूरोपीय यूनियन भी जो है वो हवा भरता है, और भी बहुत से जो लोग होते हैं वो हवा भरते हैं, और उनको क्या करते हैं, उम्मत मुसलमा के एक लीडर के तौर पर पेश करते हैं कि ये उम्मत मुसलमा के क्या है, लीडर है। और जिसमें मोहम्मद बिन सुलेमान जो है उसको भी इस तरह से पेश किया गया इस वक्त दुनिया के सामने कि ये मुसलमानों का एक उभरता हुआ यंग, यानी यंगस्टर जो है वो लीडर है, वो रहनुमा है। लेकिन उसको मैं ना लीडर समझता हूँ, ना मैं रहनुमा समझता हूँ, लीडर भी रहनुमा इस तरह। तो ये उसके अंदर इबैलिटी है ही नहीं, उसके अंदर कोई इबैलिटी नहीं है कि वो उम्मत मुसलमा का लीडर कहलाया जाए या उससे बोला जाए, उसके वो इस चीज़ का अहल भी नहीं है। ये मैं आपको रियलिटी पर मबनी यहाँ पर साबित भी करेंगे। तो वो जिस तरह से एक खौफजदा अल्लामा साद हुसैन रिज़वी साहब से कि TLP का ये जो लीडर है, यानी साद हुसैन रिज़वी साहब, ये उसके लिए खतरा है। उसके लिए खतरा क्यों है? उसके लिए खतरा इस वजह से है कि ये असल में आप जेली लीडर, असली और नकली लीडर में अगर आपने पहचान करनी है तो यहाँ से आप पहचान कर सकते हैं कि एक बंदा है जो उम्मत की बात करता है, उसके ऊपर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया के जितनी प्लेटफॉर्म है, फेसबुक, यूट्यूब और इस तरह इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप वगैरह जितनी भी यानी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म है उन पर क्या है, बैन है। दूसरी तरफ से एक यानी एक रियल लीडर जो है उसके ऊपर ये इतनी पाबंदी है। दूसरी तरफ से वो जो लीडर खुद को कहलाता है मोहम्मद बिन सुलेमान, फेक लीडर, उसको आप देख सकते हैं कि तमाम जगहों पर उसको एक हीरो के तौर पर पेश किया जाता है। तो ये वो रियलिटी है, यानी आपको जो चीज़ रियल होगी, असली होगी, उससे दूर रखा जाएगा। जो नकली होगी वो हमेशा आपको दे दी जाती है, और असली चीज़ें यार बाजार में नहीं मिलती, तो आपको इन इस्लामी ममालिक में वो असली लीडर कहाँ से मिलेंगे? वो यानी आपके पास जेब में पैसा भी होता है खरीदने के लिए, तो वहाँ पर भी आपको जो है वो असली चीज़ फिर भी नहीं मिलती, उसमें फिर भी मिलावट आ जाती है। तो आप क्या समझते हैं कि उम्मत के अंदर आपको कोई असली लीडर जो है वो मिल जाएगा? तो ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपको कोई असली लीडर मिल जाएगा। आपको जो इस वक्त मीडिया के ऊपर दिखाए जा रहे हैं ये नकली हैं, और जो असली हैं उनको अमेरिका ने पाबंदियों के अंदर जकड़ा हुआ है। इसके बाद नाजरीन, आज तहरीक लबैक पाकिस्तान के जो नैब अमीर है सैयद ज़हीर हसन शाह साहब,
ان کے ساتھ جو نا یہ ملاقات ہوتی ہے مدینہ منورہ کے خاندان سے آئے ہوئے ایک فرد کی، اور ان کا جو تعارف ہے وہ کروایا جاتا ہے۔ اور تعارف میں ناظرین تحریک لبیک پاکستان کے اہم ترین جو ایسے سمجھ لیں ینگسٹر ہیں قاسم صاحب، انہوں نے کیا کہ یہ ملاقات کرائی، تعارف کروایا کہ یہ شاہ صاحب ہیں، اور انہوں نے پھر شاہ صاحب کے ہاتھ بھی چومے، یعنی شاہ صاحب کے اس بندے نے آ کر ہاتھ بھی چومے، اور محمد بن سلیمان کو یہ پیغام دیا کہ محمد بن سلیمان تم ریئل لیڈر نہیں ہو، ریئل لیڈر یہ لوگ ہیں جنہوں نے حضور کی ناموس کے لیے، ختم نبوت کے لیے جیلیں کاٹی ہے، سب دکھ جو ہے وہ برداشت کیا، اور آج ہم اس کا کیا کریں، ان کے ہاتھ بھی چوم رہے ہیں۔ یہ چیز انہوں نے کیا کیا، یہاں پر آ کر بیان کیا ہے اور بتایا ہے۔ تو ان چیزوں کو آپ دیکھیں تو آپ کو پورا کا پورا جو ہے نا ایک سسٹم نظر آ جائے گا کہ لوگوں کے اندر کتنی عقیدت پائی جاتی ہے کہ وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ علامہ سعد شریف صاحب سے یا تحریک لبیک پاکستان کے جو بڑے بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں ان سے محبت کرتے ہیں۔ اب ناظرین ٹی ایل پی کا جو مرکز ہے وہ نشانے پر کس طرح سے ہے، وہ کیسے ہے، یہ بھی آپ سنیں۔ سب سے بڑی اور اس وقت کی اہم ترین خبر، تحریک لبیک پاکستان کا جو مرکز ہے وہ نشانے پر ہے۔ وہ کس کے نشانے پر ہے، وہ کس طرح سے، بہت سے لوگ ہیں اس کو دیکھ کر ہی ڈر گئے ہوں گے کہ یار یہ کیسا نشانہ، یار وہ والا نشانہ نہیں، خدا نہ خواستہ یہ وہ والا نشانہ کہ اس وقت پاکستان کے اندر سینٹ کے جو الیکشن ہے وہ 13 مارچ کو ہے، اور جو صدارت یعنی صدارتی الیکشن ہے وہ ہے 9 مارچ کو۔ اس حوالے سے پہلے ہم صدارتی الیکشن کی بات کر لیتے ہیں، یہ 9 مارچ کو جو ہونے جا رہا ہے، تو اس میں زرداری صاحب کی اناؤنس کیا گیا ہے پیپل پارٹی کی جانب سے، نون لیگ کی جانب سے، ایم کیو ایم کی جانب سے، اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، یعنی زرداری ہیں اور زرداری بن بھی جائیں گے۔ تو دوسری طرف سے جو اناؤنس کیے گئے لیڈر، ان میں سے ناظرین جو لیڈر ہیں ان کا نام ہے، یعنی جو دوسری طرف سے پی ٹی آئی ہو گئی، سنی اتحاد کونسل ہو گئی، اور محمود خان اچکزئی کو جو ہے نا وہ نامزد سننے میں آ رہا ہے کہ کیا جا رہا ہے، وہ وہاں سے جو ہے نا وہ کیا کریں گے، لیڈ کریں گے، قیادت کریں گے۔ تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے جو ان کی دوڑیں ہیں وہ تحریک لبیک پاکستان کے مرکز کی طرف جو ہے نا وہ لگنے والی ہیں، اور ان کے جو نشانے ہیں یعنی سنی اتحاد کونسل کا جو سربراہ ہے وہ ہو گیا، یا پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہو گئی، اور دوسری طرف سے نون لیگ کی لیڈرشپ یعنی شہباز شریف ہو گیا، اور ان کے جو چمچے کڑچے ہیں یہ ہو گئے۔ تو ان کا جو نشان ہے وہ تحریک لبیک پاکستان کا مرکز ہے۔ وہ کیوں ہے؟ کیونکہ تحریک لبیک پاکستان کے پاس ایک ووٹ ہے صوبائی اسمبلی کا، اور صوبائی اسمبلی کا جو ووٹ ہے یعنی جب صدارتی الیکشن ہوتا ہے تو اس میں آپ کے جو سینیٹر ہوتے ہیں وہ بھی حصہ لیتے ہیں، یعنی سینٹ میں بھی ووٹ کاسٹ کیا جاتا ہے، نیشنل اسمبلی کے اندر بھی کیا جاتا ہے، یعنی جو نیشنل اسمبلی کے ممبر ہوتے ہیں وہ بھی کیا کرتے ہیں، ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، ووٹ ڈالتے ہیں۔ اس کے بعد آپ کی چاروں صوبائی اسمبلیاں جو ہیں وہ بھی، یعنی سندھ، کے پی کے، بلوچستان اور پنجاب، ان کے جو ایم پی ایز ہوتے ہیں وہ بھی اس الیکشن میں کیا کرتے ہیں، ووٹ ڈالتے ہیں۔ تو اس طرح سے وہ بھی کیا کریں گے، اس میں اپنا ووٹ ہے وہ ڈالیں گے۔ اور یہاں پر تحریک لبیک پاکستان کا بھی ایک ووٹ ہے، اور صدارتی الیکشن کافی ٹف ہے، یعنی پنجاب کے اندر دیکھا جائے یا اوور آل تو یہاں پر نون لیگ کو تو برتری نظر آئی، لیکن صدارتی الیکشن میں اوور آل دیکھا جائے تو پی ٹی آئی جو ہے نا یہ اگر ان کو مخصوص نشستیں مل جاتی ہیں تو مقابلہ ٹف ہو جائے گا۔ اس وجہ سے ان کی یہ دوڑیں کہ ایک یہ ووٹ ہے وہ ٹی ایل پی کا ہمیں ملے اور ہمارے کھاتے میں ملے، یعنی ہمارے کھاتے میں یہ پڑے۔ تو اس طرح یہ بڑے عہدوں پر بیٹھنے والے، یعنی بڑے عہدوں پر بیٹھنے کے لیے پی ایم کے لیے شہباز شریف ہو گیا، اور پریزیڈنٹ کے لیے کیا ہو گیا، وہ زرداری ہو گیا۔ تو ان کی دوڑیں جو ہیں وہ لگ رہی ہیں، اور اس میں دیکھنا یہ ہے کہ وہ کتنی حد تک اس میں کامیاب ہوتے ہیں، کتنی حد تک جو ہے وہ اس میں ناکام ہوتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں ناظرین جو پاکستان کی سیاست کے اندر اس وقت ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور اس طرح سے ان کی دوڑیں لگنے والی ہیں۔ تو ان کی دوڑیں لگتی جا، دعا کریں کہ ان کی جب یہ دوڑ لگائیں تو ان کی ٹانگیں ٹوٹ جائیں اور یہ نیچے گر جائیں، تاکہ عوام جو ہے وہ سکون سے ان کو ایسا سمجھ لیں کہ دوسروں کا محتاج ہوتا ہوا دیکھ لے، کیونکہ یہ محتاج ہیں اسٹیبلشمنٹ کی، یہ عوام کے محتاج نہیں ہیں۔ وہ لیڈر کامیاب ہوتے ہیں جو عوام کے محتاج ہوتے ہیں، وہ عوام کے پاس جاتے ہیں، عوام سے مانگتے ہیں، اور عوام سے ووٹوں کی بھیک مانگتے ہیں، اور جو رائٹ ہے، اور یہی چیز ہے جو آپ کو امیر بناتی ہے، یہ ووٹوں کی بھیک جو غریبوں کے پاس ہے، جو امیر بناتی ہے ایم پی ایز کو، ایم این ایز کو، اور بڑی بڑی پارٹیوں کو، وہ حکومت میں آتے ہیں
تو اصل طاقت کا سرچشمہ پاکستان کی یہ عوام ہے جسے پاکستان کے اندر ریجیکٹ کیا جا چکا ہے، اور اصل طاقت کا جو سرچشمہ ہے اسے اسٹیبلشمنٹ کو سمجھا جاتا ہے۔ تو اسٹیبلشمنٹ پر سب کی نظریں ہوتی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یہ ہمیں بنائے، اسٹیبلشمنٹ یہ ہمیں بنائے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گیا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دو میں یاد رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔